मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि श्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी कुरान दोस्त हफ्सा सुहेल और इंशाल्लाह आज आपको कुरान पाठ की पूरी रिवीजन करवाई जाएगी। आधा हिस्सा मैं कवर करवाऊंगी और आधा मेरी कोलीग करवाएगी इंशाल्लाह। तो इसको बाकायदा शुरू करते हैं इंशाल्लाह। हम लोगों ने ये देखा था कि कुरान फहमी के दौरान पेश आने वाले जो दो मेन चैलेंजेस थे वो कौन से थे। एक तो अल्फाज के माना यानी वोकैबुलरी हमारी, ठीक है, और वो हमने किस तरह से याद रखते थे, इशारात और फिक्रों के जरिए। और दूसरी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ग्रामर है, जो कि हम टीपीआई से करते आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उसके अलावा अरबी बोलचाल से उसको इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं, ठीक है। अब आगे आ जाते हैं, इशारात का क्विकली देख लेते हैं क्या होते हैं इशारात के फायदे। वो जंजीर का किरदार अदा करते हैं, ठीक है, यानी कि आप ये समझ लें कि अगर जिसने हिफ्स करना हो या पूरे पेज का कॉन्टेक्स्ट अपने जहन में लाना हो तो हम वो इशारे रख लेते हैं, ठीक है। आप क्विकली उसको जब उसकी हेडिंग पढ़ते हैं तो आपके जहन में वो सारी चीज़ें आ जाती हैं। उसके अलावा जो फिक्रे थे, फिक्रे क्या होते हैं, शॉर्ट फ्रेजेस जो हम याद करते हैं, जैसे इंशाअल्लाह वगैरह हम लोगों ने पढ़ा था कि किस तरह हम लोग इजीली अपने जहन में उसका मीनिंग लेके आ सकते हैं, ठीक है। ये कुछ फ्रेजेस हैं। इसकी इम्पोर्टेंस इस तरह समझी जा सकती है कि अगर हम खाली इनका अगर तर्जुमा याद करें, हो सकता है हम भूल जाएं। अगर हमें कॉन्टेक्स्ट पता होगा तो हमारी ब्रेन की प्रोग्रामिंग ऐसे हुई होती है ना, जल्दी से वो उसको रिवोक करता है मेमोरी से और फिर इजी हो जाता है हमें याद रखना। ठीक हो गया। अच्छा जी, पहले सफ़े पे आ जाते हैं। पहला सफ़ा क्या हमने इशारात पढ़े थे, कोई बता दे पहले सफ़े के चार इशारात कौन से थे। जी हैंड रेस कर लीजिए और बताइए। किसी को भी नहीं याद? जी सिस्टर फराह आप बताइए। जी कौन से थे? अल्लाह की तारीफ, हम्म, अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। ठीक हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। और शॉर्ट इशारे क्या थे, तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, ठीक है। ये तो अब तक याद हो गए होंगे इंशाल्लाह। तो हम लोगों ने इस तरह से डिवाइड कर लिया था। पहला सफ़ा के सूरह उसके अंदर फातिहा थी, उसके बाद जो है दो इशारे उसमें से थे, फिर उसके बाद सूरह बकरा का स्टार्ट था और दो इशारे उसमें से थे। तो सूरह फातिहा तो हम अल्हम्दुलिल्लाह QC1 में भी करके आए हैं। इसकी 12 आदात जो थी आऊज़ु बिल्लाह और सूरह फातिहा की, वो आपने एक दफ़ा अच्छी तरह से दोहरा लेनी है, ठीक है। उसके अंदर अगर हम इसको यहाँ से देखें थोड़ा सा तो तर्जुमा भी माशाल्लाह आपको आता ही है, इसका इतनी दफ़ा कर चुके हैं। लेकिन फॉर एग्जाम्पल अगर हमने रिलेट करना हो कि अल्लाह की तारीफ किस तरह है, ठीक है, तो किस तरह से करेंगे आप लोग अपने तर्जुमे के अंदर से या टेक्स्ट के अंदर से कोई इस तरह के वर्ड्स ढूंढ लें, जैसे रब्बिल आलमीन, ये अल्लाह की तारीफ है ना, अर्रहमान अर्रहीम है। इस तरह करके आप लोग याद कर लें ताकि आपके जहन में आ जाए कि जब अल्लाह की तारीफ की बात करें तो कौन से हम लोग पॉइंट्स जहन में है, ठीक है। इसी तरह हिदायत की दुआ है, हिदायत की वर्ड अगर तो कई दफा ये होता है ना कि जब वर्ड आ रहा होता है तो फिर इजी हो जाता है रिलेट करने, जैसे यहाँ इहदीना यहाँ पे आ रहा है तो हिदायत की दुआ यहाँ से आप याद रख ले, ठीक है। उसके बाद हम सेकंड इशारों पे आ जाते हैं। जी, तो इसका एक्चुअली चलिए इसमें से अपाल देख लेते हैं। सबसे पहले कौन से हमने किया थे, कौन बताएगा? हामिदा एक किया था ना, एक किसके पैटर्न पे था, वो तो इजी सा है, जल्दी से बताते जाए, छी चाबियां बता दे। हामिदा कौन बताएगा, हैंड रेज के लीजिए। जी सिस्टर महजबीन आप बताइए। हमिदा, यहमदु, अहमद, हामिद, महमूद और हमदुन, उसने तारीफ की। माशाल्लाह ठीक हो गया, ठीक है। उसके अलावा बाकी बहुत दफा पढ़ चुके हैं। हदा यहदी है, वो आगे जाके भी देखते हैं, ठीक है। तो ये आपने अच्छी तरह आदात एक दफा गो थ्रू कर लेनी है। फिर उसके बाद जो हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं, मुत्तकियों के लिए हिदायत, ठीक है। तो यहाँ से साथ साथ पढ़ते भी जाते हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अलिफ लाम मीम, ठीक है, हरूफ मुक़त्तआत में से है। फिर ज़ालिकल किताब, यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है, ज़ालिका यहाँ पे मानी क्या आया हुआ है, ये किताब, ठीक है, क्योंकि ये एम्फसाइज करने के लिए है। और किताब क्या है ये भी हमें पता है, वाहिद है, और क्या है ये, मुज़क्कर है, ठीक है। ये सारी चीजें याद है ना आप लोगों को? और क्या है, इसम है या नहीं है? अलिफ लाम है इसम है। तो इसम है, ठीक जी है। जी, इसम। ठीक हो गया। ला रईबा, नहीं है कोई शक, फी ही, इसमें, ठीक है। टुकड़े आपने साथ साथ देखते जाना है।
हुदन हिदायत है लिलमुत्तकीन, ठीक है। माइक्स काइंडली आप लोग म्यूट रख लीजिए। जी, तो मुत्तकियों के लिए हिदायत। अब यहाँ से हमें कैसे याद रहेगा ये हुदल लिल मुत्तकीन जो है, ठीक है, इससे हमारा इशारा यही है, हिदायत है परहेजगारों के लिए। इससे आपको याद रहेगा कि ये वाला जब आप जब भी देखेंगे आपके जहन में आ जाएगा कि अच्छा ये फ्रेज का फायदा है, ठीक है। फिर आगे आ जाते हैं मुत्तकियों की सिफात। अब यहाँ पे सारी मुत्तकियों की सिफात बयान की गई हैं, 5 उनकी सिफात है। किसी को याद है? वैसे यहाँ सामने लिखी भी हुई है, यहाँ से कॉन्टेक्स्ट से भी हम देखते जाते हैं। अल्लजीना जो लोग युमिनूना ईमान लाते हैं, युमिनूना का क्या इशारा होगा? युमिनूना, ठीक है, मुदारे है। बिलगैबी बी और गैबी, ठीक है, गैब पर। व युकीमून सलाता और कायम करते हैं नमाज, ठीक है। सलाता क्या है यहाँ पे बताएं? इसम है और क्या है? मुज़क्कर है मुन्नस है? मुन्नस है, ठीक होगा, और वाहिद है, ठीक है। नमाज कायम करते हैं। व मिम्मा और उससे जो रज़क़नाहुम के कितने टुकड़े बनेंगे? 2 टुकड़े, ठीक है। हमने उनको रिज़्क़ दिया, युनफिकूना वो खर्च करते हैं। अब यहाँ से कौन कौन सी हमें सिफात पता चल रही हैं? एक तो जो मुत्तकीन है वो गैब पे ईमान लाते हैं, ठीक है, बिलगैबी, ठीक है, यहाँ से पता चल गया। उसके अलावा नमाज कायम करते हैं, ये युकीमुन सलाता से पता चल गया। रज़क़नाहुम यहाँ से हमें पता चल गया कि अल्लाह की राह में खर्च करते हैं जो उनको दिया गया है, ठीक है। ये 3 बातें तो हमें इसमें से पता चल गई। अब आगे आ जाते हैं। अच्छा जी, और वो लोग जो ईमान लाते हैं बिमा उस पर जो उनजिला क्या है यहाँ पे? अच्छा, ये अभी हो सकता है आपने ये वाला QC3 में पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, इलामी किताब है, इलामी हाँ जी, किताब है। ठीक है, किताबों के ऊपर ईमान लाए, बिल्कुल ठीक हो गया। किताबों पर ईमान और जो नाजिल किया गया उनसे पहले, ठीक है, यानी कि सब चीजों पे ईमान, कुरान मजीद और जितनी भी किताबें सब पे। और आखिरत पर ईमान लाते हैं। वह बिल आखिराती के कितने टुकड़े हैं? जी जल्दी जल्दी बताते जाएं। बिल आखिराती के कितने? वाह 3 ई और 3 आखिरत, ठीक है, और माशाल्लाह, ठीक है, 3 टुकड़े। माशाल्लाह। और वो सब आखिरत पे क्या कहते हैं? यकीन रखते हैं। यानी कि ये हमारी 5 सिफात मुकम्मल हो गई। इजी से आपको यहाँ से पता चल जाएगा, कोई रट्टा वगैरह लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी इंशाल्लाह, ठीक है। अब एक लाइन जो है ये है, वो लोग अला हुदन। अब ये कौन से लोग हैं? यही लोग हैं जो हिदायत पे अपने रब की तरफ से, ठीक है। वा उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और वही लोग कौन है? फलाह पाने वाले, ठीक है। तो जिनमें जो मुत्तकियों की सिफात है उसके बाद बता दिया गया कि ये कौन लोग हैं। अच्छा जी, इसको जल्दी जल्दी देख लेते हैं। अस्मा आप लोग एक दफा देख ले। इसम अस्मा, आलिम की जमा क्या हो सकती है? आलिमून, आलिमीना, यौम, अय्याम, सलात, सलावात। मुफलिह की दोनों तरह की जमा होगी, मुफलिहूना, मुफलिहीना। चलें एक एक हैंड रेस कर लीजिए और ये जल्दी जल्दी मुझे बताते जाएं। मालाका का ये 6 चाबियां कौन पढ़ेगा? सिस्टर माजबीन आपका हैंड रेस है, आप ही पढ़ लीजिए। मालाका, मलका, यमलिकु, इमलिक, मालिक, ममलूक और मिल्क, मिल्क। ठीक है। वो मालिक हुआ। सिस्टर निगत आप गादिबा का पढ़ लें। गादिबा, जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इस अस्सलाम जी। गादिबा, ए, गादिबा, यगदबु, इगदब, गादिब, मगदूबुन, गदबुन। ठीक हो गया, वो गुस्सा हुआ, ठीक है। इसका कौन से बाब से आ रहा है? सामिया यस्माउ, इसके तो हमें माजी से पता चल गया, ठीक है। चले आगे चलते हैं। बाकी टेबल्स आप लोग एक सेकंड के राजा का भी एक दफा पढ़ ले कोई, उसका वर्ड आ रहा था एक दफा। चले राजा का कौन पढ़ेगा? 6 चाबियां जी। सिस्टर सॉरी ब्रदर जफर आप पढ़ ले राजा का। राजा का, आपकी आवाज नहीं सही आ रही है, बहुत ब्रेक हो रही है, कुछ समझ नहीं आ रहा। चले इसको मैं पढ़ लेती हूँ। राज़क़, यरज़ुक़ु, उर्ज़ुक़, राज़िक, मरज़ूक और रिज़्क़, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे हम लोगों ने जो दूसरा सफ़े का यानी इशारा पढ़ने जा रहे हैं वो क्या है? काफिरीन को हिदायत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे काफिर के बारे में थोड़ा सा बताया गया, इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। 1 मिनट जी, यहाँ से ही देख लेते हैं जी। इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक जिन्होंने कुफर किया, ठीक है। काफारू का टेबल, काफारा, काफारू, ठीक है।
सवाउन برابر है, अलैहिम इसके 2 टुकड़े हो गए, ये तो आप लोग QC1 से पढ़े हैं, ठीक है. अनज़रताहुम इसके कितने टुकड़े बनेंगे? अनज़रताहुम कौन 3 बताएगा? 3 टुकड़े कौन कौन से? अनज़रता अंज़रता और हम, ठीक है. टुकड़े भी बताया करें साथ. चाहे आप डराएं उन्हें, अम लम तुनज़िरहुम, ये या आप ना डराएं उन्हें, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे. ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, क़ुलूबिहिम के कितने टुकड़े हैं? जल्दी जल्दी बताते हैं, ठीक है. 2 टुकड़े, क़ुलूबी और हिम, ठीक है. कुलूबिहिम हाँ, उनके दिलों पर और उनके कानों, वाला समईहिम और उनके कानों पर, ठीक है. वाला और ऊपर, अबसारिहिम उनकी आंखों पर क्या है? पर्दा है. अच्छा मुझे बताएं ग़िशावा क्या है? ये तो इजी सा है. हाँ, इसम है इसम है, और इसम पर्दा तो है, मोइनस बिल्कुल मुअन्नस मुअन्नस है, है मुअन्नस है. और वाहिद है, ठीक हो गया. अच्छा, वालहुम अज़ाबुन अज़ीम. अब यहाँ पे एक बात जो याद रखने की है, जो कुफार की बात आ रही है, तो उनके लिए कौन सा अजाब है? अज़ाबुन अज़ीम है, बड़ा अजाब है, ठीक है. इस तरह का सवाल हो सकता है आ जाए. अभी आगे ऑप्शंस दिए हो, अज़ाबुन अलीम है, अजीम है, आप लोगों ने सही सिलेक्ट करना होगा, ठीक है. अच्छा जी, फिर उसके बाद ये देख लेते हैं, बसर, अबसार, कल्ब, कुलूब, ठीक हो गया. खातमा का 6 चाबियां कोई बंदा पढ़ दे. कौन पढ़ेगा? हैंड रेज के लीजिए. जी सिस्टर फरा आप पढ़ लें. खतमा, यख्तिमु, इख्तिम, खातिम, मख्तूम, खत्म. खत्म, और उसने खत्म किया, ठीक है. और ये किसके पैटर्न पे है? दाराबा. इसके रूट लेटर्स दाराबा. भी आप लोगों ने याद रखने हैं, ठीक है. अच्छा जी, आगे आ जाते हैं. मुनाफिकीन को हिदायत नहीं. मुनाफिकीन के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं. वामिन नासी और लोगों में से, मैं यकूलु आमन, ये कोई मिसिंग लग गया. मैं यकूलु आमन्ना बिल्लाही, जो कहते हैं, यकूलु किस, कौन सा टेबल है बताएं जरा? काला यकूलु, ठीक है. एक बंदे की बात हो रही है, एक जो कहते हैं आमन्ना हम ईमान लाए, बिल्लाही अल्लाह पर, वबिल यौमी, वबिल यौमी के कितने टुकड़े हैं बताएं? वा बी और अल यौम. यौम, ठीक हो गया. वबिल यौमिल आखिरी वमा हुम बिमुमिनीन, और नहीं है वो ईमान वाले, ठीक है. ये कौन सी किस्म के लोग हैं? पहले सबसे मुत्तकीन की बात हुई, फिर काफिरीन की बात हुई, अब ये मुनाफिकीन की बात हो रही है, ठीक है. ये बड़े डेंजरस से लोग हैं. क्यों है? क्योंकि ऊपर से तो कुछ है और अंदर से कुछ है, ठीक है. और इसके बाद थोड़ा सा और देखते हैं. युकादिऊना अल्लाह, और वो अल्लाह को धोखा देते हैं. युकादिऊना कौन सा फेल है बताए, कोई बताए? खदा, कौन बताएगा? खदा और फेल मुजारे है जमा. खदा, खदा, खदा नहीं, खदा यखदाउ, ठीक है. अच्छा, इसका अभी 6 चाबियां भी पढ़ते हैं. और वो अल्लाह को धोखा देते हैं, और ये युकादिऊना इस तरह से होगा, ठीक है, मुदारे. अच्छा जी, वल्लज़ीना आमनु, और उन लोगों को जो ईमान लाए, वमा यखदाऊना, और वो नहीं धोखा दे रहे हैं, इल्ला अनफुसहुम, मगर अपने आप को, लेकिन वो शऊर नहीं रखते. वमा यशऊरून, ये किसका टेबल है? यशऊरूना कौन सा फेल है? ये कौन बताएगा? शारा. शारा, शारा यशऊरू, ठीक हो गया. अब यहाँ पे क्या चीज एक इम्पोर्टेंट है कि जो मुनाफिकीन हैं उनका क्या मसला है उतना ज्यादा? क्यों? क्योंकि उन्होंने दुनिया के बदले जो है, सॉरी, आखिरत के बदले किसको खरीद लिया? दुनिया की जिंदगी को खरीद लिया, ठीक है. और क्या किया है? उनके दिलों में किस चीज की बीमारी है? शक की बीमारी है और ख्वाहिशात की बीमारी है. ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसमें. हाँ, यहाँ पे आ भी गया ना. फी कुलूबिहिम मारादुन, फी कुलूबिहिम के 2 टुकड़े हो गए, उनके दिलों में मर्ज है, बीमारी है. अच्छा, इसके मुझे बताए कितने टुकड़े होंगे? फसादहुमुल्लाहु, कितने टुकड़े हैं इसके? फा 4 है. ज्यादा ज़्यादा हुम और अल्लाह. अल्लाह, ठीक है. 4 टुकड़े. हाँ माशाल्लाह, ठीक हो गया. टुकड़ों के नाम बताया करें, ठीक है. बस बढ़ा दिया उनको अल्लाह ने मारादन, बीमारी में, वलहुम, और उनके लिए अज़ाबुन अज़ीम, ठीक है. यानी अब यहाँ पे याद रखिए उनके लिए कौन सा अजाब है? अज़ाबुन अलीम है. और कुफार के लिए कौन सा था? अज़ाबुन अज़ीम. हाँ, ये याद रखना है. बिमा, क्योंकि, कानू यकज़िबून. अब ये क्या है? कानू यकज़िबून क्या है? हमने ग्रामर में भी पढ़ा था.
ماضی کیا ہے؟ ماضی استمراری ماضی استمراری ٹھیک ہے، کانا کے ساتھ اس کا ریسپیکٹو جب وہ کانا کا وہ آ جاتے کوئی بھی فعل آ جائے تو اس کو ماضی استمراری کہتے ہیں، یعنی پاسٹ کنٹینیوس. وہ کیا کرتے تھے؟ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد آگے چلتے ہیں. اچھا یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں نفس کی کون، ایک تو یہ جمع ہوتی ہے انفس اور دوسری جمع کیا ہوتی ہے؟ نفس اور نفوس بھی ہوتی ہے. نفوس ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. مراد، امراض، یوم، ایام. جی بالکل ٹھیک ہو گیا. چلیے قضاء کی 6 چابیاں کون پڑھے گا؟ ہینڈ ریز کے لیجیے. سارے لوگ پارٹیسپیٹ کریں نا. جی سسٹر شبنم آپ بتائیں گی. جی قضاء، خدا يخضع إخضع اقدا اقدا إخضع خادع مخدوع خداع. اس نے یہ دھوکہ دیا. ہاں تو یہ کس طرح یاد رکھیں گے آپ؟ فاتحہ جیسا ہے نا، افتاح جیسے جی. اقدا. ٹھیک ہے، اس کی ساؤنڈ یاد رکھنی ہے آپ نے، اس لیے یہ بڑے امپورٹنٹ ہیں باب. یہ ضرور آپ لوگ دیکھا گیا، یہ ایگزام میں بھی ضرور آتے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح شاعرہ کا ٹیبل ہمیں کون پڑھ کے؟ سسٹر زاہدہ آپ پڑھے شاعرہ کا. شاعرہ جی شاعرہ یشعر اشعر شاعر مشعور شعور. شعور، یہ یاد رکھنا ہے، شعور نہیں ہے، شعور. یہ شعور آپ شعور. بالکل. اچھا یہ اکثر ہم لوگ مصدر میں نا زبر زیر کی غلطی کر جاتے ہیں اردو میں، کیونکہ ہم اس طرح یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے یہ بڑا خیال رکھنا ہے، یہ غلطی نہیں کرنی. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس نے سمجھا وہ باشعور ہوا. قذبہ کا کون پڑھے گا؟ سسٹر نگت آپ پڑھ لیں. قذبہ جی انمیوٹ کیجیے. کذب یکذب اکذب کاذب مکذوب کاذب کذبن. ٹھیک ہے، کا نہیں کرنا. کذب ہاں ٹھیک ہو گیا. کذب ہاں کذب. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اس نے جھوٹ بولا. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی فسادی اور بے وقوف یہ دیکھ لیتے ہیں. اب کس کی بات آ رہی ہے؟ وَإِذَا قِيلَ، قیلا کیا ہے یہاں پہ؟ آپ لوگوں نے پڑھا تھا ابھی، بتائیں. مجہول ہے. ٹھیک ہے، اس کا پڑھا ہے نا ابھی ہم لوگوں نے لاسٹ والے لیکچرز میں. اور جب کہا جاتا ہے لہم، ان سے، لا تفسدو، فساد نہ پھیلاؤ، فی الارض، زمین میں. اب یہ تفسدو کا کیا فعل ہم نے پڑھا ہے؟ کون بتائے گا تفسدو کے بارے میں؟ تفسدو کیسے ہوگا؟ ایسے ہوگا. اور اس کا فعل کیا پڑھا تھا ہم نے؟ چلیے سوچے، میں آپ لوگوں سے بھی پوچھتی ہوں. اس سے فسادہ فسادہ. ٹھیک ہے، فسادہ یفسدو. ٹھیک ہو گیا. فساد نہ پھیلاؤ زمین میں. قالو تو وہ کہتے ہیں انما، انما کا کوئی ٹکڑا نہیں بنے گا. ٹھیک ہے، یہ یاد رکھنا ہے آپ نے. ہم تو بس نحن مصلحون، کون ہے؟ اصلاح کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ ایکچولی ہوتا کیا ہے کہ منافقین جو ہیں وہ فساد پھیلاتے ہیں اور کیا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم لوگ تو اصلاح کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی الا، جان لو، انہم، بے شک وہ، ہم المفسدون. اب آپ لوگوں نے یہ دیکھنا انہم کے بعد ہم آ رہے تو کیا اس کا مطلب ہے؟ تاکید آگے. ٹھیک ہے، ہم المفسدون، وہ فساد مچانے والے ہیں. ولکن لا یشعرون، اور لیکن وہ نہیں سمجھتے. ٹھیک ہو گیا. اور یہاں پہ ایک امپورٹنٹ سی بات ہے، یہ آپ کی ورک بک میں بھی ہے. ایسا مسلم معاشرہ جہاں قرآن و سنت پہ عمل نہ ہو، وہاں کیا ہوتا ہے؟ فساد ہی ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا جی آگے یہ دیکھ لیتے ہیں. میں ادھر ایک سوال کر لوں پھر وہ ہو جائے گا. یہ جی ولیکن کا ہم نے ٹرانسلیشن کیا، ولیکن کا ہم نے ٹرانسلیشن کی بھی ہے اور لیکن. ٹھیک ہے، لیکن میں نے جہاں کہیں بھی پڑھا نا وہاں وہ کہتے ہیں کہ واؤ کا یہاں پہ ولیکن میں واؤ کا جو ہے نا وہ اور نہیں ہوتا، ولیکن کا مطلب لیکن ہوتا ہے. تو میں صرف یہ سسٹر کنفرم کرنا چاہ اچھا رہی تھی. آپ جب تھوڑا سا ابھی QC2 میں ہے نا، آپ آگے جاتی جائیں گے انشاءاللہ آپ کو پتہ چلتا جائے گا. اس کے بہت سارے میننگز آپ کو پتہ چلیں گے، بڑی ساری ٹرانسلیشن سے. ٹھیک ہے، کنفیوز نہیں ہونا. ابھی جو ہم پڑھ رہے ہیں نا آپ اس کو یاد کر لیں، ایزی والا ہے یہ. فی الحال آپ یہی ذہن میں رکھیں. ٹھیک ہے، کھڑکی کھلی رکھنی ہے ہم نے. ٹھیک ہے. اچھا جی پھر اس کے بعد کیا ہے؟ اور وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب کہا جاتا ہے ان سے ایمان لاؤ، کما کی کوئی ٹکری نہیں ہے، جیسے آمن الناس، لوگ ایمان لائے. اب کن لوگوں کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ؟ کن لوگوں کی بات ہو رہی ہے؟ صحابہ اکرام کی بات ہو رہی ہے نا. جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ تو وہ آگے سے کیا کہتے ہیں؟ کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، جیسے ایمان لائے سفہاء، بے وقوف لوگ. تو انہیں یہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، الا جان لو، انہم، بے شک ہم السفہاء، وہی ہیں بے وقوف، ولکن لا یعلمون، اور لیکن وہ نہیں جانتے. ٹھیک ہے، سفہاء کا کیا ٹیبل ہم نے پڑھا تھا؟ کسی کو یاد ہے کیا ہے؟ سفیہہ
اور क्या था इसका मुदारे कौन बताएगा? यस्फहु। यस्फहु, वेरी गुड, ठीक हो गया। अच्छा जी, इसको देख लेते हैं। इसमें से कौला का एक दफा, कौला का आप लोगों ने ग्रामर की टेबल में पढ़ी है, ठीक है। इसमें और मुस्लिह की मुस्लिहूना मुस्लिहीना, मुफसिद की क्या जमा है मुफसिदूना और मुफसिदीना, फिर सफीहा का क्या जमा है सुफहाउन, ठीक हो गया। अच्छा जी, अब लास्ट इस पेज का इशारा जो है दो रुख है वो जल्दी से पढ़ लेते हैं। वाइजा, और जब, लकू, जब वो मिलते हैं, अल्लाजीना, उन लोगों से, आमनू, ईमान लाए, कौलू, तो वो क्या कहते हैं, आमन्ना, हम ईमान ला चुके, वाइजा, और जब कलऊ, जब तन्हा होते हैं, इला, साथ, शयातीनीम, शयातीनीम के कितने टुकड़े हैं जी? शयातीन दो और शयातीन और हिम। हाँ बिल्कुल ठीक है, अपने दो। शैतानों के साथ। तो क्या कहते हैं, कौलू इन्ना माकुम, बेशक हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा, हम तो बस, नहनु मुस्तहज़िऊन, हम तो बस मजाक कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोगों ने ये कौन सा टेबल पढ़ा था, कलऊ जो लिखा हुआ है, इसकी जल्दी से बताएं, कौन सा फेल पढ़ा था? कला, कला, कला यखलू, यखलू। उखलू, ठीक है। आगे कालिन, कालिन, मखूलुन और मखलूकुन देश, खलकुन। या डैश होगा, मखलूबुन या डैश होगा, ठीक है। और क्या था, मस्तर क्या है? खुलून, खलकुन श्योर, नहीं, खिलवतुन है। खलवतुन है ना, ठीक है। इसको मस्तर जो है अच्छी तरह याद करने हैं आप लोगों ने, वो थोड़े डिफरेंट होते हैं। अच्छा जी, अल्लाहु यस्तहज़िउ, अल्लाह मजाक करता है, बिहिम, उनके साथ, व यमुद्दुहुम, और ढील देता है उनको। व यमुद्दुहुम के कितने टुकड़े हैं? वा और यमुद्दु और हम, ठीक है, तीन टुकड़े हो गए। फी तुग़यानिहिम, तुग़यानिहिम के दो टुकड़े हो गए, उनकी सरकशी में, यामाहून, वो भटकते फिर रहे हैं। अब यामाहून का क्या फेल पड़ा था, किसी को याद है? अमीहा, हाँ, अमीहा, आगे अमीहा यामाहू, ठीक हो गया। यामहू, बिल्कुल, एमा, ये फतह है। आम्यून, ठीक है, अभी देश, आगे देख भी लेते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है, दो रुखे हैं, मजाक उड़ाने वाले हैं, और क्या अल्लाह ताला इनके साथ क्या करता है, इनको सरकशी में बढ़ा देता है, और वो नुकसान उठाने वाले हैं, हिदायत याफ्ता लोग नहीं है ये, ठीक हो गया। उलाइका, ये वही लोग हैं, अल्लज़ीना इश्तरौ दलालता, जिन्होंने खरीद लिया, किस चीज को खरीद लिया उन्होंने, गुमराही को हिदायत के बदले, ठीक है। जब भी आपके पास इश्तरा आएगा ना, तो उसके साथ कोई इस तरह का होगा, किसी चीज के बदले में कुछ और ले लिया, ट्रेड कर लिया कुछ, ठीक है। तो किस चीज को, गुमराही को उन्होंने किसके बदले ले लिया, हिदायत के बदले ले लिया। फमा रबिहत, पस ना फायदा दिया, तिजारतुहुम, तिजारतुहुम के कितने टुकड़े हैं? तिजारतु और दो तिजारत और हम, ठीक है, उनकी तिजारत ने, यानी कि कौन सी तिजारत ने, गुमराही को जो उन्होंने खरीद लिया था, ठीक है। इस तिजारत ने उनको कोई फायदा नहीं दिया, और ना थे वो कानू मुख्तदीन, हिदायत पाने वाले, ठीक हो गया। आगे चलते हैं। अच्छा, यहाँ पे आमिहा की चाबियां आप लोगों ने देख ली हैं, कला की भी देख ली है, ये देखें कुलुवन, अच्छा दोनों तरह के इसके होंगे मस्तर, ठीक है। आगे आ जाते हैं। अच्छा ठीक है, आग की मिसाल इसको देख लेते हैं। मसलुहुम, उनकी मिसाल का मसलिल्लज़ी, उस शख्स की तरह है जिसने इस्तौक़दा नारन, ठीक है। ये तो आपकी वो उसमें भी है ना, वर्कबुक में भी ये वाला फ्रेज था। अब यहाँ पे आप लोगों ने याद करने के लिए भी ये वाली चीज याद रखनी है। मसलहुम से मिसाल याद रहेगा, फिर इस्तौक़दा नारन यानी जलाई आग, तो आग की मिसाल से आपको याद रहेगा। फलम्मा, पर जब उसने रोशन कर दिया, अदाअत मा हौलहू, बस जब उसने रोशन कर दिया जो उसके इर्द गिर्द था, ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, तो छीन ली अल्लाह ने उसकी रोशनी, बिनूरी और हिम दो टुकड़े हो गए, वतरकहुम, इसके भी दो टुकड़े हो गए, फी ज़ुलुमातिन, और छोड़ दिया उन्हें अंधेरों में, ला युबसिरून, वो नहीं देखते, ठीक है। अच्छा जी, आगे आ जाते हैं। यानी कि इसका थोड़ा सा अगर हम मुख्तसर सी शरह देख ले तो क्या थी, मुनाफिकीन ने इस्लाम की रोशनी को देखा लेकिन कबूल नहीं किया, तो फिर अल्लाह ताला ने उनकी जो बसीरत थी उसको छीन लिया। अब वो क्या है, आगे देख लेते हैं। सुम्मुन बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन, बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, बस वो नहीं लौटेंगे, ठीक है। यानी कि वो हक को नहीं देखेंगे, नहीं बोलते, ना सुनते हैं, और ये पक्के मुनाफिक हैं, इससे वापस आने की कोई उम्मीद भी नहीं है।
اچھا ذہابہ کا ٹیبل 6 چابیاں کوئی جلدی سے دہرا دے. ذہابہ جی سسٹر محجبین آپ کر لیجئے. ذہابہ ہبا یذہبو، ذہبا یذہبو، اذہب ذاہب اور ذہابن. ڈیش ڈیش بولے نا، ڈیش ذہاب. ڈیش اور ذہابن وہ گیا. ٹھیک ہے. اچھا تارکا کا 6 چابیاں کون پڑھے گا؟ سسٹر شبنم آپ پڑھ لیجئے. تارکا ترکا یترکو اترک تارکن متروکن ترکن، اس نے ٹھیک ہے، چھوڑا. اس نے چھوڑا. اچھا راجع کا سسٹر شاہدہ آپ پڑھ لیں. السلام علیکم. وعلیکم بسم السلام. اللہ الرحمن الرحیم. رجع یرجع ارجی، راجع مرجوع رجوع رجع، یعنی وہ لوٹ. رجعن. ٹھیک ہے، دونوں طرح کے اس کے مصدر ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ کس پہ ہے؟ باب ضرب پر ہے. اچھا بارش کی مثال کو دیکھ لیتے ہیں. او کا مطلب یا کسیبن، جیسے بارش، یعنی آپ نے یاد کرنے کے لیے بھی کسیبن کے ورڈ کو آپ نے ہائی لائٹ کر لینا. من السمائی، آسمان سے، فیہی ظلمات، جس میں اندھیرے ہوں، ورعد و برق، اور گرج اور چمک ہو. یجعلون وہ ڈالتے ہیں، اصابعہم اپنی انگلیاں، فی آذانہم، اصابعہم کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2 ٹکڑے ہیں نا. ٹھیک ہے، 2 ٹکڑے ہیں. 2 ٹکڑے ہیں. ٹھیک ہے، اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں، من الصواعق، کڑک کی وجہ سے، حذر الموت، موت کے ڈر سے. واللہ، اور اللہ، محیط بالکافرین، اور اللہ گھیرے ہوئے ہے کافروں کو. ٹھیک ہو گیا. اب یہاں پہ کیا تھی؟ اندھیری، بارش، بجلی، کڑک، چمک. ٹھیک ہے، اور منافقین جو ہیں مشکل چیزوں سے بھاگتے ہیں اور جان چھڑاتے ہیں، آسان باتوں پر عمل کر لیتے ہیں. تو ایسے لوگوں کی تھوڑی سی امید ہے کہ وہ واپس آ جائیں. ٹھیک ہے. اچھا جی، یکاد البرق یخطف، قریب ہے کہ بجلی، یخطف اچک لے، ابصارہم ان کی آنکھوں کو، کلما جب بھی، اضاء لہم چمکتی ہے ان پر، مشو فیہ. مشو کا ہم نے کیا پڑھا تھا؟ کون سا فعل ہے بتائیں، اس کا ماضی بتائیں. مشا یمشی. مشا یمشی. ٹھیک ہے، تو وہ چلنے لگتے ہیں اس کی روشنی میں. وَإِذَا، اور جب اظلموا، اندھیرا چھا جاتا ہے، علیہم ان پر، تو کھڑے رہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا جی، وَلَوْ، اور اگر شاء اللہ، چاہتا اللہ، لَذَهَبَ، تو ضرور چھین لیتا، بِسَمْعِهِمْ، اس کے کتنے ٹکڑے ہیں بِسَمْعِهِمْ کے؟ بی سمیع اور ہم. ٹھیک ہے، واپس آ سم ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. ان اللہ علی کل شیء قدیر، تو بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے. اچھا یہ جلدی سے اس کا کر لیتے ہیں. خاطفہ کا کوئی ایک دفعہ پڑھ لے. خاطفہ کون پڑھے گا؟ جی سسٹر محجبین آپ پڑھ لیجئے. بلکہ بردر ظفر آپ نے انمیوٹ کیا ہوا، آپ پڑھیں اگر آپ کی آواز آ جاتی ہے ہمیں. جی جلدی سے پڑھ لیں. اوکے آواز نہیں آ رہی. چلیں سسٹر زاہدہ آپ پڑھیں. خاطفہ. خاطفہ یختف اختف خاطف مخطوف خطاب خطف. قطفن. ٹھیک ہے، اس نے اچک لیا. اچھا ماتا کا بھی کوئی پڑھ لے، یہ بھی بڑا امپورٹنٹ سا ٹیبل ہے. سسٹر محجبین آپ پڑھ لیجئے. ماتا یموتو مت، ماتا یموتو مت، میتن ڈیش اور موتن. ٹھیک ہو گیا. وہ مرا. مشا یمشی کا مشا یمشی امشی ماشن ڈیش مشین. اور اسی طرح قامہ کا بھی قام یقوم قم قائم. ٹھیک ہے، ڈیش قیام. چلیں آگے آ جاتے ہیں. اب اس کے 2 اشارے رہ گئے، قرآن کی دعوت اور قرآن کا چیلنج. اس کو جلدی سے دیکھ لیتے ہیں. 1 منٹ ہے جی. یا ایوہا، اس کا کوئی ٹکڑا نہیں ہے. اے لوگو، عبدو، ٹھیک ہے، عبادت کرو اپنے ربکم، اپنے رب کے، الذی، جس نے خلقکم، پیدا کیا. خلقکم کے 2 ٹکڑے ہیں، والذین، اس کے بھی 2 ٹکڑے، من قبلکم، قبلکم کے بھی 2 ٹکڑے ہو گئے. لعلکم، تاکہ تم، تتقون، تم پرہیزگار بن جاؤ. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ قرآن کی دعوت میں کیا ہمیں کہہ رہے ہیں کہ قرآن جو ہے ہر انسان اس سے دعوت وہ حاصل کر سکتا ہے، ہدایت. ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد تکلیف کا مطلب اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ہم لوگوں کو. ٹھیک ہو گیا، تاکہ ہم پرہیزگار بن جائیں عبادت کر کے. آگے چلتے ہیں. اچھا پھر اس کے بعد اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں گنوا رہے ہیں کہ زمین کو فرش بنایا، آسمان کو چھت بنایا. ٹھیک ہے، یہاں سے والسماء
वस्समा बनाअन, ठीक है। फिर उसके बाद आसमान, जो बड़ी बड़ी निशानियां हैं, फिर आसमान से क्या हुआ, पानी को नाजिल किया, ठीक है। अखराजा, इसका भी फेल आएगा, ठीक है, वो देखते हैं। फिर उसके बाद फिर निकाला, उसके जरिए क्या क्या चीजें हमें मिलती है, फलों से यानी समरात मिलते हैं, रिज्क मिलता है, ठीक है। और क्या एंड में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि बस ना ठहराओ अंदादन, ठीक है, अल्लाह का कोई शरीक वान तुम तालमून, जबकि तुम जानते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ये सारे हम कर चुके हैं, नेक्स्ट वाला देख लेते हैं। फिर उसके बाद जब अल्लाह ताला ने सारी हमें बड़ी निशानियां गिनवा दी हैं, उसके बाद कुरान का चैलेंज अल्लाह ताला ने हमें दिया है, ठीक है। व इन कुंतुम, और अगर तुम हो भी रही किसी शक में, मिम्मा, उससे जो नज़लना, हमने नाजिल किया, ठीक है, अला अब्दीना, अपने बंदे पर। अब अल्लाह ताला कह रहे हैं अगर तुम्हें अभी भी शक है तो ले आओ, फ़अतू बिसूरतिन, तो ले आओ, अताया का टेबल पढ़ा था ना हमने, तो ले आओ भी सूरतिन, एक सूरत में, मिसली ही, इस जैसी, वदऊ, और बुला लो, दआ यदऊ से हम लोगों ने यहाँ से फेल पढ़ा था, शुहदा अकुम, अपने मददगारों को। इसके कितने टुकड़े हैं शुहदा अकुम के? 2 टुकड़े हैं, ठीक है। बिल्कुल, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के अलावा, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम हो सच्चे। तो ये अल्लाह ताला ने हमें चैलेंज किया है। अच्छा, यहाँ से अतायाती का कोई पढ़ दे एक दफा, सिस्टर माजबी ना पढ़ लें। अता, याती, इती, आतिन, मातीउन और इतियानुन, ठीक है। इसके अंदर हमजा आ रहा है तो आपने उसको जरा झटका देके पढ़ना है, मातीयुन इतियानुन, ठीक हो गया। बाकी एक दफा आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलें, अभी इसके बाद अभी हमें सिस्टर साइमा जो है वो रिवीजन करवाएंगी। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Well done. जज़ाकल्लाह सिस्टर। नहीं, ब्रदर माइक म्यूट करके सो जाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम आपको कुरान कोर्स 2 यानी QC2 के कुरान पाठ की रिवीजन करवा रहे हैं। पहला हिस्सा मेरी सिस्टर हफ्सा सोहेल ने करवा दिया। अब अगला जो बाकी हिस्सा है वो इंशाल्लाह मैं करवाऊंगी। मैं साइमा अब्दुल वाहिद, आप सबकी कुरान दोस्त। अब मैं आप लोगों से ये दरख्वास्त करूंगी कि आप लोग मेरे साथ मुकम्मल कोऑपरेट करें और अपनी शिरकत जो है पार्टिसिपेशन जो है वो जल्दी करते रहें, ताकि हम जितना हमारे पास टाइम है उसमें हम जल्दी से ये कर सकें। अगर आप में से कोई मुझे अगर किसी को याद है चौथे सफ़े के इशारा कोई बताना चाहे तो जल्दी बता दें। माइक ऑन। वईदो बिशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन और कुफर कैसे। जी बिल्कुल, वईदो बिशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन और कुफर कैसे। ठीक है, अब हम सबसे पहले वईदो बिशारत पहला इशारा देखते हैं चौथे सफ़े का। इसका तर्जुमा देखते हैं। फ़इल लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फत्तकुन नार अल्लती वक़ूदुहा अन्नासु वल हिजारतु उइद्दत लिल काफ़िरीन। बस अगर तुम ना कर सको और तुम हरगिज ना कर सकोगे तो डरो आग से जो ईंधन होगा उसका अन्नास लोग, इंसान, और वल हिजारतु और पत्थर, उइद्दत लिल काफिरीन जो तैयार की गई है काफिरों के लिए। यानी यहाँ पर आग की मिसाल दी गई है कि उस आग से डरो जिसका ईंधन कौन होगा, इंसान और पत्थर, लेकिन उसके जो है किसके लिए तैयार की गई है, काफिरों के लिए। वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू, और आप खुशखबरी दें उन लोगों को जो ईमान लाए, व आमिलुस सालिहात, और अमल किए नेक, अन्ना के उनके लाहुम उनके लिए जन्नत इन बागात हैं, तजरी बहती हैं, मिन तहतिहल अनहार उनके नीचे से नहरें, कुल्लमा रुज़िकू वो जब कभी वो दिए जाएंगे, मिनहा उनमें से, किनमें से, बागात में से, मिन समरातिन रिज़्क़न कोई फल खाने के लिए।
پہلے آیت میں ان لوگوں کے لیے وعید تھی جو جنہوں نے کفر کیا، اور اب اگلے حصے میں ان لوگوں کے لیے بشارت ہے، کن لوگوں کے لیے جو ایمان لائے. قالوا ھذا الذی رزقنا من قبل، تو وہ کہیں گے یہ وہی ہے جو ہم دیے گئے تھے اس سے پہلے، وہ اتو بھی متشابہا، حالانکہ انہیں دیا گیا اس سے ملتا جلتا، ولہم، اور ان کے لیے فیہا، اس میں ازواج مطہرات، پاکیزہ بیویاں ہوں گی، وہم فیہا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. اب اس آیت میں، پہلی آیت میں کافروں کے لیے وعید یعنی ان کے لیے سزا بتائی گئی ہے، جہنم کی آگ ان کے لیے تیار کی گئی ہے، اور دوسرے حصے میں بشارت یعنی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائیں گے، اور اس میں بتایا گیا ہے کہ ان کے لیے آخرت میں جنت ہے، اور اس جنت کی مختلف خصوصیات اس آیہ مبارکہ میں بتائی گئی ہیں. اب ہم دیکھ لیتے ہیں اس میں اس صفحے کے اس اشارے میں آنے والے اسماء اور افعال. سب سے پہلے اسماء دیکھتے ہیں. انسان جس کی جمع ہے ناس، حجر جس کی جمع ہجارہ، جنت جس کی جمع ہے جنات، نہر انہار، ثمرہ ثمرات، اور زوج جس کی جمع ہے ازواج. یہ تمام الفاظ ہم بار بار استعمال کرتے ہیں، اس لیے ان میں سے بہت سارے جو ہیں ہمیں پتہ بھی ہیں، لیکن آج کی اس ریویژن کے بعد آپ انشاءاللہ اس کو زیادہ اچھے طریقے سے یاد کر سکیں گے. اب اس میں چوتھے صفحے کے پہلے اشارے میں آنے والے کافی صحت مند افعال کون کون سے ہیں. سب سے پہلے ہے فعلا. فعلا کا ٹیبل آپ کیونکہ QC 1 سے بار بار کرتے آ رہے ہیں، اس لیے اس کی دہرائی ہم رہنے دیتے ہیں، آپ لوگ اس کو اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں. کافارا، عاملہ. رازقہ کا ٹیبل جو ہے وہ آپ میں سے کوئی کروا دے. رازقہ کا ٹیبل جی سسٹر بھی آپ بتائیں. اچھا، اگلا ہے خالدہ کا. سسٹر نگت پرویز آپ کروائیں. خلد یخلد اخلد خالد ڈیش خلدن خلودن. جزاک اللہ سسٹر. اس کے بعد کون سے ہیں 3 حروف والے کمزور افعال، جس میں سے پہلا جو ہے وہ جرا ہے، ہدا کے اس کا کوڈ ہدا ہے. کون کروانا چاہے گا؟ سسٹر شبنم کمل آپ کروائیں. جرا، یجری، اجری، جار، جارن، ڈیش، جریان. جزاک اللہ. اگلا ہے کالا، یہ بھی آپ کافی دفعہ کر چکے ہیں. آتا، آتا کا کون کرے گا؟ سسٹر ماجبی آپ کروائیں. سسٹر آتا ماجبی. یاتی، آتا یاتی، ایتی، آتن، ماتی ان اور اتیانن. جزاک اللہ سسٹر. وہ آیا. اگلا اشارہ ہے مچھر کی مثال. قرآن پاک میں مختلف چیزوں کی مثالیں دی گئی ہیں، جن میں سے ایک مچھر کی مثال ہے، اور اس آیہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ، بے شک اللہ، لا یستحیی، لا نہیں، یستحیی شرماتا، این یضربا اس سے کہ وہ بیان کرے، مثلا کوئی مثال، ما بعودتن مچھر کی، فما یا اس چیز کی جو فوقہا اس سے بڑھ کر ہو. یعنی اس میں اللہ تعالیٰ کے بارے میں بیان کیا گیا کہ وہ کوئی بھی مثال مچھر یا اس سے بھی کوئی چیز چھوٹی چیز ہے اس کی مثال دینے سے نہیں شرماتا. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پس رہے وہ لوگ جو ایمان لائے، فَيَعْلَمُونَ تو وہ جانتے ہیں، أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ کہ وہ حق ہے ان کے رب کی طرف سے. اور وَأَمَّا الَّذِينَ اور رہے الَّذِينَ وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا، فَيَقُولُونَ تو وہ کہتے ہیں. فَيَقُولُونَ کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2. کون کون سے؟ فا اور یقولون. اور یقولون کون سے ٹیبل سے ہے؟ کل سے. کل سے، کالا سے، کالا یقولو سے. ٹھیک ہے. ماذا کیا، اراد اللہ ارادہ کیا ہے اللہ نے. ماذا اور حل کا ڈفرنس جو ہے وہ آپ لوگوں کو یقیناً پتا ہوگا کیونکہ ہم QC 1 میں کر چکے ہیں. بہذا، بہذا کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ 2. بی اور ہاذا. بی اور ہاذا. بہذا مثلا ساتھ اس مثال کے، یدلو وہ گمراہ کرتا ہے. یدلو کس ٹیبل سے ہے؟ دلہ سے. دلہ. بالکل، دلہ یدلو. سواد لام بھی لام. بھی اس سے کثیرن بہتوں کو. کثیر کا مطلب بھی آپ لوگ کیونکہ اردو میں استعمال ہوتا ہے کثیر کا لفظ، تو آپ لوگوں کے لیے یاد رکھنا آسان ہے. وَيَهْدِي بِهِ
اور وہ ہدایت دیتا ہے اس سے کثیرن بہتوں کو، وما یدلو اور وہ نہیں گمراہ کرتا بھی اس سے الا الفاسقین مگر فاسق لوگوں کو۔ بے شک اللہ نہیں شرماتا اس سے کہ وہ بیان کرے کوئی مثال مچھر کی یا اس سے اوپر کی، پس رہے وہ لوگ جو ایمان لائے تو وہ جانتے ہیں کہ وہ حق ہے ان کے رب کی طرف سے، اور رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تو وہ کہتے ہیں کہ کیا ارادہ کیا اللہ نے اس مثال کے ذریعے، وہ اللہ گمراہ کرتا ہے اس سے بہتوں کو اور وہ ہدایت دیتا ہے اس سے بہتوں کو، اور وہ نہیں گمراہ کرتا اس سے مگر کس کو، فاسق لوگوں کو۔ اب یہاں پر ہم اسماء اور افعال دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے اسماء، ماسالہ، امثال، رب، ارباب، فاسق، فاسق کی جمع فاسقون اور فاسقین دونوں آتی ہیں۔ اب سب سے پہلے صحت مند افعال دیکھ لیتے ہیں جو فاتحہ، ناصرہ، داربا اور سامیہ کے پیٹرن پر آئے ہیں۔ داربا، داربا، یدرب، ادرب، دارب، مدروب، در۔ عالمہ کا ٹیبل کون کروائے گا؟ جی سسٹر فرح آپ کروائیں۔ عالمہ، یعلم، علم، عالم، معلوم، علم۔ جزاک اللہ۔ کافرہ کا ٹیبل کون کروائے گا؟ سسٹر مہجبین آئی فون۔ کفرہ، یکفر، اکفر، کافر، مکفور اور کفر، اس نے انکار کیا۔ جزاک اللہ۔ سسٹر شبنم کمل آپ فاسقہ کا کروا دیں۔ فسقہ، یفسق، افسق، فاسقن ڈیش فسقن، اس نے فسق کیا، اس نے نافرمانی کی۔ جزاک اللہ۔ سسٹر زاہدہ رفیق آپ کالا کا کروا دیں۔ کالا، یقولو، قل، قائل، مقول، قول۔ جزاک اللہ سسٹر۔ آگے ہے ہدا، اس نے ہدایت دی۔ سسٹر شاہدہ سحر آپ کروائیں۔ ہدا، یہدی، اہدی، ہادن، مہدی، ہدن، ہدایہ۔ جزاک اللہ۔ ہدن یا ہدایہ یہ دونوں جو ہیں اس کے مصدر ہیں۔ اس کے بعد تیسرا اشارہ کون سا تھا؟ گمراہ کون؟ الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، وہ لوگ جو توڑتے ہیں عہد اللہ، اللہ کے عہد کو، من بعد میثاقہ، اس کو مضبوط کرنے کے بعد، ویقطعون اور وہ کاٹتے ہیں، ما جو امر اللہ، اللہ نے حکم دیا، بھی اس کا، این یوصلا کہ اسے ملایا جائے، یوصلا ملایا جائے، وہ یفسدون اور وہ فساد کرتے ہیں، فی الارض زمین میں، اولئک وہی لوگ ہیں، ہم الخاسرون جو وہ لوگ جو نقصان اٹھانے والے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو لوگ اللہ کا وعدہ توڑتے ہیں اس سے پختہ اقرار کرنے کے بعد اس کو کاٹتے ہیں جس کا اللہ نے حکم دیا تھا کہ وہ اسے جوڑے رکھیں اور وہ زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، وہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اسما اور افعال دیکھ لیتے ہیں۔ عہد، عہود، میثاق، موثیق، ارد، ارادی، خاسر، خاسرون یا خاسرین۔ اب ہم دیکھتے ہیں صحت مند افعال، 3 حرفی صحت مند افعال جو فتح، نصرہ، داربا اور سامیہ کے پیٹرن پر آئے ہیں۔ سب سے پہلے ہے ناقدہ، اس نے توڑا، کون کروائے گا؟ سسٹر فرح آپ کروائیں۔ نقدہ، ینقد، انقد، ناقد، منقود، نقد، اس نے توڑا۔ سسٹر مہجبی آئی فون آپ قطع کا کروائیں، اس نے کاٹا۔ قطع، یقطع، اقطع، قاطع، مقطوع اور قطع، اس نے جزاک کاٹا۔ اللہ، جزاک اللہ۔ امارا، امارا جو ہے وہ حمزہ والا فعل ہے۔ سسٹر زاہدہ رفیق آپ کروائیں۔ امرا، یامرو، مر، امور، امیر، مامور، عمر، امر، امر، امر ہم اکثر اردو میں بھی بول لیتے ہیں نا۔ امر۔ جی سسٹر ثانیہ برکات آپ خاصرہ کا کروائیں۔ خاسرہ، یکسر، اکسر، خاسر ڈیش خسر، خسران۔ جزاک اللہ۔ آگے ہے وصلہ، یہ ہے کمزور افعال میں سے ہے، وہ پہنچا۔ سسٹر شبنم کمل آپ کروائیں۔ وصلہ، یصلو، سل، واصل، موصول، وصول، وہ پہنچا وہ ملا۔ جزاک اللہ۔ اچھا میم، یہ مجھے ایک رول آپ بتا دیں، یہاں یہ جو خاسر جمع کا لکھا ہوا ہے نا، تو اس کے جی، جی۔ خاسرون اور خاسرین ہے، تو خاسر کے آگے 2 پیش آئیں گی کہ 2 زبر؟
تو تب اگر دو خاسرون پیش ہوں جی اگر دو پیش ہوں گے تو خاسرون آئے گا، اور اگر دو زبر یا دو زیر ہوں گے تو پھر خاسرین آئے گا. اگر اسی دو لیے دونوں پیش آئے تو خاسرون. جی، اور جی اگر دو زبر یا دو جزاک زیر ہوں گے تو پھر خاسرین. اچھا میم یہاں میرا ایک سوال ہے. چوتھا اشارہ ہے کفر کیسے. ٹھیک ہے، کیف تکفرون باللہ، کیسے تم انکار کرتے ہو اللہ کا. وکنتم، حالانکہ تم تھے امواتن بے جان، فاحیاکم، پھر اس نے زندہ کیا تمہیں. فاحیاکم کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ فاحیاکم کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 3 کون کون سے؟ ٹکڑے. احیا اور کم. پھر اس نے زندہ کیا تمہیں، ثم، پھر یمیتکم، وہ موت دے گا تمہیں، ثم، پھر دوبارہ یحییکم، زندہ کرے گا تمہیں، ثم الیہ ترجعون، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. هو الذی، وہی ہے جس نے خلق لکم، پیدا کیا تمہارے لیے، ما فی الارض، جو زمین میں ہے، جمیعاً، سب کچھ، ثم استوی، پھر متوجہ ہوا، الی السماء، طرف آسمان کی، فسوہن، پس اس نے برابر کر دیا انہیں، سبع سماوات، سبع 7 سماوات، آسمان، وہو، اور وہ، بکل شیء، ہر چیز کو، علیم، جاننے والا ہے. تم کس طرح اللہ کا کفر کرتے ہو حالانکہ تم مردہ تھے تو اس نے تمہیں زندہ کیا، پھر وہی تمہیں موت دے گا، پھر وہی تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا، پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. وہی ہے جس نے تمہارے لیے پیدا کیا جو زمین میں ہے سب کا سب، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، پھر ان کو ٹھیک بنا دیا 7 آسمان، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. اب اسماء اور افعال دیکھ لیتے ہیں. میت، اموات، ارض ہم نے پہلے بھی پڑھا ہے، اراضی، سما، سماوات، شیء، اشیاء. ان میں سے جو آخری پہلے والے کو چھوڑ کے باقی 3 جو ہیں وہ ہم نے بار بار پڑھے ہیں، اس لیے آپ لوگوں کو یاد رکھنے میں انشاءاللہ تعالیٰ کوئی مشکل نہیں ہوگی. اس کے بعد کافارہ کا ٹیبل ہم کر چکے ہیں. راجا آ کا ہم کرتے ہیں. راجا آ، وہ لوٹا. جی سسٹر مہجبی، آپ کروائیں راجا آ کا. رجاء، یرجع، ارجی، راجعن، اور ڈیش اور رجوع، جزاک وہ اللہ. متوجہ ہوا. جزاک اللہ. سسٹر سر زاہدہ، وہ آپ لوٹا. خالق کا کروائیں. خلق، یخلق، اخلق، خالق، مخلوق، خلق. جزاک اللہ. اس نے پیدا کیا. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر فرح، آپ کانا کا کروائیں. کانا یکونو کن، کائن ڈیش کون. جزاک اللہ. یہ تھا کانا کا ٹیبل جو ہے وہ 3 حروف والے کمزور افعال میں سے ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم 5ویں صفحے کے اشاروں کی طرف بڑھتے ہیں. اگر آپ میں سے کسی کو یاد ہے تو 5ویں صفحے کے جو اشارے ہیں وہ بتا دیں. خلیفہ پر سوال، جی خلیفہ ناموں پر کی سوال. تعلیم، سجدہ اور جی، ابلیس، پھسلنا اور توبہ. فسلانہ اور توبہ. ٹھیک ہے، پھسلان اور توبہ. فسلانہ یعنی ان کو بہکایا تھا نا شیطان نے. جی ٹھیک ہے، پہلے اشارہ کی طرف بڑھتے ہیں. خلیفہ پر سوال. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ، اور جب فرمایا تیرے رب نے، للملائکۃ، فرشتوں سے، انی، بے شک میں، جائل، بنانے والا ہوں. جائل کس ٹیبل میں سے ہے؟ جعلہ کے ٹیبل میں سے اسم فائل ہے. اسم فاعل ہے، بالکل. بے شک میں بنانے والا ہوں، فی الارض، زمین میں، خلیفہ، ایک خلیفہ. خلیفہ کا مطلب نائب. قالو، انہوں نے کہا. کس نے کہا؟ فرشتوں نے. اتجعلو، کیا تو بناتا ہے. اتجعلو کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ 2. کون سے؟ اور تجعلو. یہاں پر کوشچن کے لیے ہے کیا. تجعلو، تو بناتا ہے، فیہا، اس میں، کس میں؟ زمین میں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے زمین کا بتایا نا. میں یفسدو، اسے جو فساد کرے گا، فیہا، اس میں، وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ، اور بہائے گا خون. وَنَحْنُ، اور ہم، نسبح، تسبیح کرتے ہیں، بحمدک، تیری تعریف کے ساتھ، وَنُقَدِّسُ، اور ہم پاکی بیان کرتے ہیں، لَکَ، تیری.
یا تیرے لیے. کالا فرمایا کس نے؟ اللہ تعالیٰ نے. انی بے شک میں عالم جانتا ہوں ماں جو کچھ لا تعلمون تم نہیں جانتے. اب فرشتوں نے یہاں پہ اللہ تعالیٰ سے سوال کیا تھا کہ میں جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ میں زمین میں ایک نائب بنانے والا ہوں تو انہوں نے کہا کہ فرشتوں نے سوال کیا اس میں بنائے گا یعنی زمین میں بنائے گا جو فساد کرے گا خون بہائے گا. حالانکہ ہم تیری تعریف کے ساتھ تجھے تیری پاکی اور پاکیزگی بیان کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس سوال پہ یہ نہیں کہا کہ تم نے یہ سوال کیوں کیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بے شک میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. اب اسماء اور افعال کائنڈلی آپ لوگ مائک اپنے میوٹ رکھیں. جب آپ سے پوچھا جائے اس وقت مائک انمیوٹ کیا کریں اور اس کے بعد فوراً میوٹ کر دیا کریں. ملک فرشتہ، ملائک اس کی جمع ہے خلیفہ، خلائف اور دم دماغ. اب ہم افعال کی طرف بڑھتے ہیں. 3 حرفی صحت مند افعال. سب سے پہلے جعل. کون کروائے گا؟ 1 منٹ. نے محنت کرنی ہے لگے جانا. سسٹر ثانیہ برکات جعل کا ٹیبل آپ کروائیں. الو اجعل جائل مجعول جل جزاک اللہ. سسٹر شبنم کمل صافہ کا اس نے پھیلایا. صفا کا یسفکو اسفک صافکن مسفوکن صفکن. جی. عالمہ کا ٹیبل سسٹر سسٹر فرا عالمہ کا کروائیں. عالمہ یعلم علم عالم معلوم علم. اس نے جزاک جانا. اللہ. سسٹر زائدہ رفیق آپ کالا کا کروا دیں. کالا یقولو کل قائل مقول قول. جزاک اللہ. اس کے بعد دوسرا اشارہ کون سا تھا؟ اسما کی تعلیم. وعلمہ اور اس نے سکھائے. کس نے؟ اللہ تعالیٰ نے. آدم کو الاسماء نام. اچھا الاسماء جو ہے یہ واحد ہے جمع ہے؟ جمع ہے، اسم کی جمع. جمع کلہا تمام کے تمام، سب کے سب. ثم پھر عرضہم پیش کیا ان کو علی الملائکہ فرشتوں پر. فقال پھر فرمایا کس نے؟ اللہ تعالیٰ نے. انبئونی بتاؤ مجھے باسمائی نام ہاؤلائی ان سب کے. ان کنتم اگر تم ہو صادقین سچے. قالو انہوں نے کہا. کس نے؟ فرشتوں نے. سبحانک پاک ہے تو. لا علم نہیں کوئی علم. لنا ہمیں. الا مگر. ما علمتنا جتنا تو نے سکھایا ہے ہمیں. انکا بے شک تو. انتا بے شک تو ہی. العلیم جاننے والا. الحکیم حکمت والا ہے. قال یا آدم فرمایا اللہ تعالیٰ نے اے آدم انبئہم بتا دے ان کو بیاسمائہم نام ان کے. فلما پس جب انباہم اس نے بتائے ان کو بیاسمائہم ان کے نام تو قال فرمایا علم اقل لکم کیا میں نے نہیں کہا تھا تم سے انی کہ بے شک میں عالم جانتا ہوں غیب السماوات والارض چھپی ہوئی چیزیں آسمانوں اور زمین کی. وعالم اور میں جانتا ہوں ما تبدون جو تم ظاہر کرتے ہو. وما اور جو کنتم تکتمون تم چھپاتے ہو. تکتمون کون سے ٹیبل میں سے ہے؟ یاد ہے کسی کو؟ کتما یکتمون. بالکل صحیح. اور آگے یہ ٹیبل آ گیا ہے. جی. اسم کی جمع اسما، ملک کی جمع ملائکہ اور غیب کی جمع غیوب. اب پہلا جو فعل ہے جس کی ہم نے پریکٹس کرنی ہے وہ ہے آرادہ. جی کون کروائے گا؟ سسٹر مہجبی آپ کروائیں. اردا کا. جی. اردا یعرض اعرض عارض معروض اور اردن اس نے پیش کیا. اس نے. جزاک اللہ سسٹر. اگلا ہے صادقہ کا. سسٹر زاہدہ رفیق آپ کروائیں. صادقہ یصدق اصدق صادق مصدوق صدق.
जजाक अल्लाह। कातमा का टेबल मिसेस नसरुल्ला आप करवाएं, उसने छुपाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतमा, यक्तुमु, उक्तुम, कातिमन, मक्तूमन, कितमानुन। जजाक अल्लाह। गाबा वो गायब हुआ, ये 3 हरफी कमजोर अफाल में से है। सिस्टर सानिया आप करवाएं। इबू, गिब, गायब भी, डैश, गायब, गैब। वो गायब हुआ, जजाकल्लाह गायब। सिस्टर। अगला इशारा है सजदा और इब्लीस। सजदा और इब्लीस, इस कुलना, और जब हमने कहा लिल मलाइकाती, फरिश्तों से, उसजुदू, सजदा करो, ली आदम, आदम को, फसजदू, पस उन्होंने सजदा किया, इल्ला, सिवाय इब्लीस, इब्लीस के, अबा, उसने इनकार किया, वस्तकबरा, और तकब्बुर किया, वकाना, और वो हो गया, मिनल काफिरीन, काफिरों में से, वकुलना, और हमने कहा, या आदम, ए आदम, उसकुन, रहो, अंता, तुम, व ज़ौजुका, और तुम्हारी बीवी, अल जन्नता, जन्नत में, वकुला, और खाओ तुम दोनों, मिनहा, उसमें से, रागदन, बाफरागत, हैसु शिक्तुमा, जहां से तुम दोनों चाहो, वला, और ना, तकरबा, तुम दोनों करीब जाओ, हाज़िह शजरा, इस दरख्त के, फतकूना, वरना तुम हो जाओगे तुम दोनों, मिनज़ ज़ालिमीन, जालिमों में से। ठीक है। और जब हमने फरिश्तों को कहा तुम आदम को सजदा करो, तो उन्होंने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, उसने इनकार किया और तकब्बुर किया, और वो काफिरों से हो गया। और हमने कहा, ए आदम, जहां तुम रहो और तुम्हारी बीवी जन्नत में, और तुम दोनों उसमें से खाओ जहां से चाहो, इत्मीनान से, और ना करीब जाना उस दरख्त के, वरना तुम हो जाओगे जालिमों में से। ये मैम, ये जो खुला है, काफिश खुला मलिकला, ये क्या है इस हिसाब से? वकुला, इसको क्या ये 2 कहेंगे लोगों के हम? लिए खाने के लिए ना, फेल, खाओ। नहीं जी, फेल आकला के हिसाब टेबल से से क्या है, इसको नाम देंगे? जी अकला के टेबल से है, लेकिन क्योंकि हमने 2 वाला भी सीगा नहीं पढ़ा हुआ, वो हम अगले कोर्सेज में जाके पढ़ेंगे। खुला जो है वो 2 लोगों के लिए, कि खाओ तुम दोनों। जी, जज़ाकल्लाह। अब हम देखते हैं अस्मा रफाल, ज़ौज, अजवाज, जन्नत, जन्नात, शजर, अशजार। अब साजदा का टेबल 3 हरफी सेहतमंद अफाल में से पहला टेबल साजदा है। तो सिस्टर जाहिदा रफीक आप करवा दें। सजदा, यसजुदु, उसजुद, साजिद, मसजूद, सुजूद। जज़ाकल्लाह। ब्रदर, अभी ब्रदर बेचारे, सिस्टर शाहिदा सहर आप करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सकाना, यस्कुन, उसकुन, साकिन, डैश, सुकुन। और उसको ये यस्कुनु है। ठीक है। सिस्टर मिसेस नसरुल्ला आप कारिबा का करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करीबा, यक़रबु, इक़रब, करीबन, मक़रूबन, क़ुरबन। जज़ाकल्लाह। सिस्टर फराज आलमा का करवाएं। ज़ालमा, यस्लिमु, यस्लिम, ज़ालिम, मज़लूम, ज़ुल्म, उसने ज़ुल्म। जज़ाकल्लाह। सिस्टर सानिया आप अबा का करवाएं। अबा जो है वो 3 हरफी कमजोर अफाल में से, सा के पैटर्न पे। आबा, याबा, इबा, अबिन, मअबी, इबा। जज़ाकल्लाह। अब आकाला देखें, आ गया ना यहाँ पर आकाला। सिस्टर माजिबी आप करवाएं। आकला, याकुलु, कुल, आकिलिन, माकुलुन और अक्लुन। जज़ाकल्लाह। उसने खाया। सिस्टर नहीं करवाया अभी तक। ब्रदर जफर अब्बास आप करवाएं। ब्रदर आपकी आवाज नहीं आ रही। ब्रदर आपकी आवाज कट रही है। सिस्टर जाहिदा रफीक आप करवा दें शाह का, क्योंकि टाइम शाह, यशा, शाह,
शाइन मशीउन मशीयतुन। जजाकल्ला सिस्टर। अब चौथा इशारा है फिसलाना और तौबा। बाकी लोग काइंडली अपने माइक्स म्यूट कर लें। फिसलाना और तौबा। फ़अज़ल्लहुमा, फिर फिसला दिया उन दोनों को। फ़अज़ल्लहुमा के कितने टुकड़े होंगे? 3 फा अज़ल्ला और हुमा। फ़अज़ल्ला और हुमा। अश्शैतानु, फिर फुसला दिया उन दोनों को। अश्शैतानु, शैतान ने। अनहा, उससे। फ़अख़रजहुमा, पस निकाल दिया उन दोनों को। मिम्मा, उससे जो। अच्छा, मिम्मा किन दो अल्फाज से मिलकर बना है? मिन और मा। मिन और मा। बिल्कुल सही। उससे जो काना फीही, वो दोनों थे उसमें, जन्नत में, ज़ाहिर है वहां से उसने निकलवा दिया। वकुलना, और हमने कहा इब्बितु, तुम सब उतर जाओ। बादुकुम, तुम में से बाज। लिबाजिन अदुवन, बाज के दुश्मन है। वलकुम, और तुम्हारे लिए। फिल अर्दी, जमीन में। मुस्तकर्रुन, ठिकाना है। व मताउन, और सामान्य जिंदगी या इलाहीन, एक वक्त तक। ठीक है, ये यहाँ पर अल्लाह ताला ने उनको शैतान को और हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा को हुक्म दिया कि वो जन्नत से निकल जाएं और जमीन पर उतर जाएं, और वो एक दूसरे के लिए दुश्मन है और उनके लिए जिंदगी का जमीन पर ठिकाना और सामान्य जिंदगी है, लेकिन एक खास मुद्दत तक, जब तक अल्लाह चाहे। फतलक्का, फिर सीख लिए। आदम ने। मिन रब्बी ही, अपने रब से। कालिमातिन, कुछ कलमात। फताबा अलैहि, तो तौबा कबूल की अल्लाह ने उसकी। इन्नहु, बेशक वो हुआ वही है। अत्तवाबु, तौबा कबूल करने वाला। अर्रहीमु, रहम करने वाला। अत्तवाब का मतलब हमने QC2 में भी पढ़ा था। अत्तवाब का मतलब क्या है, याद है किसी बार बार पलटने वाला। बार बार पलटने वाला। तो यहाँ पर क्या है कि तवाब है वो तौबा कबूल करने वाला। फिर शैतान ने उन दोनों को फिसलाया उससे, फिर उन्हें निकलवा दिया उस जगह से जहाँ वो थे, और हमने कहा तुम उतर जाओ, तुम्हारे बाज के दुश्मन है, तुम्हारे लिए जमीन में ठिकाना है और एक वक्त तक सामान्य जिंदगी है। फिर आदम ने हासिल कर ली अपने रब से कुछ कलमे, फिर उसने उसकी यानी आदम की तौबा कबूल की। बेशक वो तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला है। अब हम देखते हैं अस्मा कौन कौन से। शैतान, उसकी जमा है शयातीन। अदु, आदास, मता, अमतिया, कालिमात, कालिमात। अब सेहतमंद एक ही फेल आया, हाबाता, जो दाराबा के पैटर्न पर है। सिस्टर महजिबी, आप करवा दें जल्दी से। हबता, यहबितु, इहबित, हाबितुन, महतूबुन और हुबूतुन, वो उतरा। सिस्टर जायदा रफीक, आप ताबा का करवाएं, वो काला के पैटर्न पर है। ताबा, यतूबु, तुब, ताइब, मतूब, तौबातु। ठीक है, जजाकल्लाह। मतूब इलैह, सर ये इलैही है क्या है? मतूब के साथ है, मतूब इलैह। मतूब इलैह, ये इसका मफूल है इसका ना, ताबा का। ठीक है, ठीक। इसके साथ ही हमारी कुरान पाठ की जो है, आखिर में अल्लाह से दुआ है कि ए अल्लाह हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने, याद करने की तौफीक दे। अल्लाह ताला आप लोगों को इसमें बहुत अच्छे नंबरों से आप लोगों को कामयाबी दे, और मेरी दुआ है कि आप लोग इस सफर को आगे जारी और सारी रखें। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां करें। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैर। मैं एक सवाल पूछ लूं? जी जी पूछें। ये फताबा अलैहि, तो फताबा तो हो गया, तो तौबा कबूल की, और हमने पढ़ा था कि वो फताबा ताबा अला का मतलब है कि तौबा कबूल की, और ही उसकी, लेकिन मतलब ये हमने उसने उसकी किस तरह इसमें ऐड किया है? एक सेकंड सिस्टर, मैं या तो मैं दोबारा से स्लाइड खोलूं, चलिए मैं बुक में से देख लेती हूँ। आपने मुझे क्या जी, अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, मुझे सुन रहे हैं? जी जी। हाँ, ये असल में हरूफ जर में जरूरी नहीं होता कि उसका असल माना लिया जाए। हरूफ जर लगने से माना बदल जाता है, तो आपको ज़हन में रखना है कि आइन वाला अला आएगा, अलैहि तो माना और होगा, और इला इलैहि होगा तो नहीं, माना। वो तो आपने बताया था ना कि वो तौबा कबूल की है और वो तौबा की है, वो फर्क है।
لیکن جب ہم اس کی ٹرانسلیشن لکھتے ہیں تو ہم لکھتے ہیں تو توبہ قبول کی اس نے اس کی. یہ دوسرا اس کہاں سے آیا؟ میں صرف یہ پوچھ رہی ہوں. فتابہ میں بھی ہے نا تابہ اس نے توبہ قبول کی, اور الیہ تو اس میں بھی ہی ہے. اچھا ٹھیک ہے, یہی میں سمجھ آ رہا تھا. بہت شکریہ. چلو جزاک اللہ. تو آئیے جی, اب our sister was doing a wonderful Avian session. Let's move forward اور ہم جو ہے کوئز اورینٹیشن کی طرف بڑھتے ہیں. Just give me a minute, I'll get to the Audio video clear. جزاک اللہ برادر. چلیے جی, ہم اس کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم نبینا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, خاتم الانبیاء والمرسلین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم افرغ قلبنا بالعلم رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما. میرے انتہائی عزیز اور محترم قرآن سے محبت کرنے والے احباب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب آج کی اس کوئز اورینٹیشن میں خوش آمدید. اور آج اورینٹیشن کا عمومی طور پر آپ کو پتہ ہی ہے, اور آپ ہوم ورکس بھی کرتے رہتے ہیں, اور آپ نے مڈ کوئز بھی دیا ہوا ہے. اس لیے صرف کچھ بنیادی باتیں اس پر ایمفیسس کر کے ہم کوشش کریں گے اس کو جلد مکمل کر لیں. پھر آپ کے جو بھی سوالات ہوں اس حوالے سے اس پر آ جائیں گے. تو ٹوٹل جو سکورز ہیں, ٹوٹل یہ جو کوئز ہے آپ کا, خاص طور پر جو نوٹ کرنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ 80 پوائنٹس کا آپ کا کوئز ہوگا, 80 نمبروں کا. ٹھیک ہے جی. کویشچنز کی تعداد کے تقریباً 38-40 کے قریب ہے, 38 سے 40 کے قریب. ٹھیک ہو گیا. اور اس میں جو آپ نے ٹوٹل ٹائم, کوئی بھی آپ میں سے کوئی بھی اس کو بڑی آسانی سے 60 منٹ میں یا 1 گھنٹے میں کر سکتا ہے اس کو. ٹھیک ہے. لیکن ہم آپ کو آسانی کے لیے کچھ وقت زیادہ دیں گے. اور عام طور پہ 40, 50, 60 منٹ میں تقریباً ہر کوئی کر سکتا ہے. بہرحال پھر بھی آپ کی آسانی کے لیے آپ کو 30 منٹ ایکسٹرا دے دیں گے. آپ 90 منٹس میں 1 گھنٹے میں کوشش کریں کہ آپ اپنا کوئز لازمی کر لیں. ٹھیک ہے جی. اسٹارٹنگ اینڈنگ ٹائم وہی ٹائم ہوگا جو آپ کی کلاس کا وقت ہوتا ہے. اسٹینڈرڈ 9 بجے شروع ہوتی ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ وینسڈے ہی ہوگا, آج ہی کا دن ہوگا جس دن آپ کا کوئز ہے. تو 9 بجے انشاءاللہ کا لنک آپ کو گروپ میں آ جائے گا جو آپ کا اسٹارٹنگ ٹائم بھی ہے. ڈیٹ 15 مارچ آپ کو بتائی جا چکی ہے. کوئز جب آپ حل کریں اپنا پورا نام لکھیں اور واٹس ایپ نمبر لکھیں,
اور وہی نام لکھیں جو آپ ہوم ورک کے لیے لکھتے رہیں تاکہ آپ کا رزلٹ ایک جگہ بنے. اپنا فون، ٹیب، لیپ ٹاپ، جس بھی ڈیوائس پہ آپ کوئز کریں گے اس کو چارج رکھیے، تیار رکھیے. موبائل میں اتنی اسپیس ہونی چاہیے آپ کا فارم پورا کھل جائے فل، اور انٹرنیٹ اچھی کنیکٹیوٹی ہو. اس دن چاہے آپ اسپیشل پیکج لے لیں یا کسی ایسی جگہ پر ہوں جہاں سگنلز اچھے آئیں تاکہ آپ کا کوئز پورے کا پورا کھلے اور پورا سبمٹ ہو. اگر کوئی ایسے سوالات آئیں جن کی ورتھ زیادہ ہے تو آپ فون کو، جو فون پہ کر رہے ہوں، جو تو لیپ ٹاپ پہ بڑی اسکرین پہ کرے ہوں گے انہیں مسئلہ نہیں ہوگا، وہ فون لینڈسکیپ موڈ پکڑ لیں تو انہیں اور نظر آئے گا، ورنہ اسکرول کر کے آگے دیکھ لیں. اسی طرح فون کے اوپر آپ اس کو بڑا چھوٹا بھی کر سکتے ہیں، ٹیب پر بھی کر سکتے ہیں. ٹچ اسکرین جو بھی ہوگی کوئی بھی، اس کے اوپر آپ زوم آؤٹ زوم ان کر کے، اگر ڈیسک ٹاپ ہو تو اس پر بھی نیچے بار کے اوپر جا کے اس کو کیا جا سکتا ہے. جب آپ کا کوئز ہو جائے تو آپ اسے جب سبمٹ کرتے ہیں اس کے بعد ویو سکور آئے گا، اس کو کھولیں، اپنے نمبر دیکھیں. جب آپ اپنے نمبر دیکھیں ان کو لکھ لیں، آئیڈلی اس کی اسکرین شاٹ لے لیں اور اپنے پاس سیو رکھ لیں، فائنل رزلٹ پہ کام آئے گی. اور میرا خیال ہے مجھے یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ یہ آپ کا کلوز بک کوئز ہے، یہ آپ کا امتحان ہے. اس میں آپ کوئی کسی قسم کی کتاب، کسی سے ہیلپ، کسی جگہ دیکھ نہیں سکتے. اور الحمدللہ آپ ہماری سیلف اسیسمنٹ ہے، ہم نے ویسے بھی دنیا میں تو کسی کو دکھانا نہیں، اور اللہ کے ہاں ہمارے نمبر ویسے لگ رہے ہیں، تو پوری ایمانداری سے اپنی سیلف اسیسمنٹ کیجیے. تو یہ چند بنیادی باتیں تھیں ایڈمنسٹریٹو اینڈ ٹیکنیکل ایشوز کے حوالے سے کوئز کی. اب کچھ باتیں اس کے جو ایکیڈیمک ڈیزائن اور لے آؤٹ ہے اس کے حوالے سے کہ کوئز میں ہوگا کیا کیا. سلیبس اس کا پورا ہے. سب سے پہلا لیسن قرآن، لیسن 1 ABCD گرامر، ABCD سارا کچھ ڈال کے آخر تک 5واں لیسن جہاں تک آج آپ کو دہرائی بھی کروائی گئی ہے. عمومی طور پر آپ کو پوائنٹرز کے اور کانٹینٹ کویسچنز جو آتے ہیں ان کو بہت دیکھ کر کریں، کوئی اس میں مشکل نہیں ہوتی. اس میں ذہن پر زور ڈالنے کی بجائے آپ عبارت کو ایک دفعہ پڑھ لیں، آیات ساتھ دی ہوئی ہوتی ہیں ان کو غور سے پڑھیں. عموماً پوائنٹر میں جو ورڈ آتے ہیں وہ اس کے اندر موجود ہوتے ہیں. جو 4 آپشن دیے ہوں ان کو بار بار پڑھیں، ٹیلی کریں کہ کون سا اس میں ہے اور صحیح پوائنٹر کو سلیکٹ کریں. اس طرح کانٹینٹ کویسچنز پہ آپ سے جو باتیں پوچھی جاتی ہیں جرنل، وہ بھی اوپر ورڈز کے اندر لکھی ہوئی ہوتی ہیں. تو بجائے اس کے آپ میموری پر زور ڈالیں، اس کو ترجمہ کر کے اس میں سے جواب دے دیں. جب آپ سے ترجمے والے سوالات پوچھے جائیں، اس کو کرنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ الفاظ کو بریک آپ اچھا کر لیں، پھر افعال کو دیکھیں، اسماء کو دیکھیں، اور افعال میں آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ یہ ماضی ہے، مضارع ہے، کیا بات ہو رہی ہے، اس کے اکارڈنگلی جو نیچے ٹرانسلیشن کے آپشن ہوں گے وہ سلیکٹ کیجیے. گرامر کا میجر حصہ ٹیبل کے کویسچنز کے اوپر ہوتا ہے. ٹیبل کے کویسچنز کے حوالے سے اب ماشاءاللہ آپ سارے پہلے جو 4 سٹائل ہیں وہ تو آپ سب کے پکے ہیں. جو 4 ابواب 4 سٹائل ہیں کون سے ہیں ذرا بتائیے مجھے. نصر، ضرب، سامیا، فتح، فتح، سامیہ. فتح، نصر، ضرب، سامیہ. تو بتا دینا ایک دفعہ ذرا مجھے کیا کیا بنتا ہے. فاتحہ سے کیا بنتا ہے؟ فاتحہ، فاتحہ آگے بولیں نا، مضارع بولیں. یفتح، یفتح، یفتح. تو فاتحہ، یفتح، افتح. اور نصر، فاتح، ینصر، انصر، انصر. اور ضرب، ضرب، یضرب، اضرب. اضرب. اور سمیہ، سمیع یسمع. اسمع. اور اگر میں آپ میں سے کسی سے یہ پوچھوں، اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ مجھے اسمعو فعل ہے، اس کے روٹ لیٹر بتائیں. سین میم عین. ایکسلنٹ. سین میم عین.
वेरी गुड, ये हुई ना बात, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर मैं कहूँ तनसुरूना, इसके रूट लेटर्स बताएं। नसरा, नून नून स्वादरा सादरा, बिल्कुल ठीक है, इसका मतलब है ये आपको आते हैं। अच्छा, अब इनमें से मुझे बताएं वाहबा किसके वजन पर है? फतहा, फतहा के वजन पर। वाहबा के रूट लेटर क्या है? वाहबा। माजी की जो पहली फॉर्म है वो वैसे ही रूट लेटर होती है। तो अमूमन वही है अफाल के जो माजी की पहली फॉर्म है, सवाए एक्सेप्शन कौन सी है? जिसमें अलिफ आता है, जिन अफाल में अलिफ आता है। ठीक है, जिन अफाल में अलिफ आता है उसमें बताया रूट लेटर किस में बदल जाता है? वाव में, हाँ, या में या वाव में, दोनों जगह पॉसिबिलिटी, एक नहीं दोनों। ठीक है, गुड। अच्छा, अब की ऑफ अफाल जो है, शॉर्ट अफाल, जो चाबियां होती हैं अफाल की, वो आपको पता है ना? तो बताएं पहली 3 चाबियां क्या होती हैं? पहली 3 चाबियां फेल होती हैं और अगली 3 मुजारा और अमर। माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक है, सभी सही कह रहे हैं। जो सिस्टर ये कह रही हैं पहली 3 अफाल होते हैं, दूसरे 3 अस्मा होते हैं। जो ये कह रहे हैं कि पहला माजी, मुदारे, आमर और इसम फाइल, इसम मफूल, इसम फेल, दोनों बातें ठीक। अच्छा जी, अब आप मुझे ये बताएं कि वीक अफाल कौन से होते हैं? अलिफ या और वाव। अलिफ या अलिफ वाव या। अलिफ वाव या। ये तो वीक कमजोर हरूफ है ना। मैंने आपसे पूछे हैं कमजोर अफाल। जिन अफवाल में ये तीनों में से कोई एक आ जाए। बिल्कुल सही है, जिन अफाल में इन तीनों हरूफ में से कोई आएगा तो वो कमजोर अफाल होंगे। और स्ट्रॉन्ग फिर कौन से होंगे? जिनमें ये तीनों जिनके अलावा बाकी ठीक है, इसमें नहीं होंगे। अच्छा जी, तो कमजोर अफाल और सुलासी मुजर्रद वैसे और आइडेंटिफाइंग स्टाइल। अच्छा, इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए कि कुछ तकरार वाले हैं और कुछ हमजा वाले हैं, वो भी अलग कैटेगरीज हैं। ठीक है, तो इसी तरह आइडेंटिफाइंग स्टाइल वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने बात कर ली। ग्रामर ऑफ एक्शंस करके आप देख लें कि कौन सी बात हो रही है। इसी तरह सिंगुलर और प्लूरल आपको आएंगे, तो ये भी आपके क्लियर होना चाहिए। आपको आमतौर पे तो सिंगुलर प्लूरल जो पूछे जाते हैं वो अस्मा के पूछे जाते हैं। ठीक है, लेकिन अगर अफाल के पूछे जाएं, अगर आपसे कहा जाए वाहबा का प्लूरल बताएं तो आप क्या बताएंगे? वाहबू। वाहबू। वहाबू। और अगर कहूँ कुल का जमा बताएं प्लूरल? कालू। नहीं, कुल का कालू तो होता है। कूलू। कुल का है कूलू, मैं इशारा भी किया आपके सामने ना। कालू तो है काला कालू। ठीक है, तो आप कुल जब अमर है तो उसकी अमर ही में जमा कुल कूलू। तो ये जेन में रखना है अफाल की जमा करते हुए, तो इसीलिए मैंने ये सवाल आपसे पूछा भी है। अच्छा, बाकी हमने बात कर ली सिंगुलर प्लूरल आपसे मुख्तलिफ चीजों के। अच्छा, और टेंस किसी के वो ठीक हो गए। मजहूल भी आपने पढ़ा है, तो मजहूल में अगर आपसे पूछ लिया जाए दाराबा का मजहूल क्या होगा बताएं? दूरीबा। दूरीबा, बस सही है, इसका मतलब है आपको तो मजहूल के ऊपर आपको सवालात आ सकते हैं। सर ये दूरी बात का मायने क्या होगा? आप पहले दाराबा तो मारा। हाँ, दाराबा का क्या माना था? उसने मारा। उसने मारा। दाराबा उसने मारा। तो दूरीबा में हम क्या उसको कहते मारा हैं? गया। उसको मारा गया। उसको मारा गया। उसको मारा गया। ठीक है, उसको मारा गया। तो अब इसमें हमें सब्जेक्ट नजर नहीं आ रहा। ठीक है, तो ये मजहूल वो होता है जिसमें सब्जेक्ट मालूम ना हो, और मालूम या मारूफ जिसमें हमें सब्जेक्ट भी मालूम होता है। इसी तरह
نہیں انگلش ٹو عربک کہاں سے آ گیا؟ اردو ٹو عربک اور عربک ٹو عربک بھی آپ نے ٹرانسلیشن وہ آئے گی، آپ کو ایک دیا ہوگا نیچے، آپ نے اس میں سے کرنا ہوگا. اسی طرح جو ہمارا سب سے محبوب سوال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے آڈ ون آؤٹ، کہ جو ان میں سے مختلف ہے اس کو الگ کر دیجئے. اس کو بڑے خیال سے کیجئے گا کہ اسی 1 سے لے کے ابھی تک سب سے زیادہ اس میں لوگ غلطیاں کرتے ہیں. دھیان سے دیکھ کے ایک ایک دفعہ پہلے اسم فعل حرف کے کرائیٹیریا پر، پھر آپ نے اگر اس پر نہ نظر آ رہا ہو سارے اسم ہو، دیکھنے واحد جمع تو نہیں ہے. اگر سارے ہی واحد ہوں تو پھر کیا دیکھیں گے ہم کہ کوئی ایک یا مذکر ہوگا 3 مؤنث ہوں گی، یا ایک مؤنث ہوگی 3 مذکر ہوں گے، تو وہ آڈ ون آؤٹ ہوگا. ٹھیک ہو گیا؟ تو یوں آپ نے انشاءاللہ اپنے کوئز کو کرنے کی کوشش کرنی ہے. تو الحمدللہ اس کے ساتھ ہی آپ سب کے لیے بہت دعا کہ اللہ تعالیٰ اس کوئز کے کرنے میں آپ کا ہو اور آپ کا مددگار ہو. بہت سی دعائیں بھی آپ کے لیے. سر ایک نا سر ایک آڈ ون آؤٹ آیا تھا جب اس میں الانہار انہار مطہرتن اور بعودتن، اس میں سے کون مختلف ہے؟ آپ بتائیں نا کون سا مختلف ہے. الانہار مختلف ہے. کیسے؟ یہی سر مجھے سمجھ نہیں آیا، یہ میرا اس کا مطلب ہے ہاں یہ مزے کی بات یہ ہے کہ جواب آپ صحیح دے رہی ہیں تو سمجھ کیوں نہیں آیا آپ کو؟ اسم ہے یہ. پھر اس کا نہیں، اسم تو تینوں ہی ہیں. دیکھیں نا انہار مطہرتن اور بعودتن یہ سنگل ہے اور الانہار جمع ہے. تو آپ کو جواب بھی آتا ہے، پھر صحیح فرما رہی ہیں، ایسے ہی ہے. تو جمع اس میں جو ہے وہ آڈ ون آؤٹ تھا. ٹھیک ہے جی جی بردر محمد صدیق فرمائیے. سر یہ مجھے تھوڑی سی کنفیوژن ہوتی ہے، یہ ہمارا اور اکلا یہ حمزہ والے فعل تو ہیں، لیکن اس میں جو ہے یہ کمزور افعال میں سے ہیں یا صحت مند افعال میں سے ہیں؟ ہاں اچھا، ذہن میں یہ رکھیں کہ یہ کیٹیگری حمزہ والے افعال ہم اس کو کہتے ہیں، لیکن ان میں بھی تھوڑی سی تبدیلی آتی ہے نا. ان کا فعل امر آپ نے دیکھا تھا نا کیسے بنا تھا، وہ کمزور والوں کی طرح بنا تھا، اس لیے ان کے ساتھ ہم نے یہ کیا ہے یہ سارے صحت مند افعال. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جناب. حمزہ والے افعال ویسے صحت مند افعال ہیں، اور تکرار والے افعال وہ کیا ہیں بتائیں؟ ان میں تکرار ہوتی ہے. وہ بھی صحت مند افعال ہے. میرا یہ کوسچن ایگزام میں بھی غلط ہوا تھا اور ابھی لاسٹ کوئز میں بھی غلط ہوا. اب سیکھ اس پہ بات کر رہی تھی، کیا کہہ رہی ہیں آپ کی آواز بند ہو گیا ایک دم، مائک بند ہو گیا. میں نے کہا یہ اتنا بڑا کنفیوژن تھا کہ میرا یہ کوسچن پہلے والے کوئز میں بھی مڈ کوئز میں بھی غلط ہوا تھا، اور لاسٹ والے ٹیسٹ جو ہوم ورک تھا اس میں بھی غلط ہوا تھا. اب میں نے سیکھا ہے سب کو دوبارہ سے بیٹھ کے. اچھا مجھے مزے کی بات ہے سسٹر، بڑی اچھی طرح یاد ہے کہ ہم نے اسپیشل اس پر بات کی تھی. حمزہ پر یہی سوال پہلے بھی پوچھا گیا تھا، تو اس وقت بھی میں نے یہ بات کی تھی کہ دیکھیں حمزہ آپ نے کبھی دیکھا نا تو اس میں واو یا الف کے اندر لکھا ہوا ہوتا ہے حمزہ. ٹھیک ہے، تو اس کا بھی مقصد یہی تھا کہ اس میں بھی تبدیلی آتی ہے کمزور افعال والی، لیکن حمزہ چونکہ ایک الگ ہے، الف تو نہیں ہے نا، یہ ہے صحت مند افعال میں، البتہ تبدیلی آئے گی. تو وہ اس کو ذہن میں رکھوانے کے لیے ان کے ساتھ ہی اس کو کیا جاتا ہے. جی سسٹر شاہدہ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر میں نے نئی کلاسز کے بارے میں معلوم کرنا تھا. یہ اب انشاءاللہ تعالیٰ QC3 جو اسٹارٹ ہوگا سر، یہ رمضان میں اسٹارٹ ہوگا یا پھر رمضان کے بعد؟ سسٹر رمضان میں تو عموماً کورسز نئے شروع نہیں ہوتے. رمضان میں ہمارا QC1 کا کریش کورس ہوگا. آج ہی بروشر بنا ہے، کل پرسوں ہم شیئر کر دیں گے. اس کی روزانہ ایک کلاس ہوا کرے گی، روز ایک کلاس. پہلے 1 رمضان سے لے کے 25 رمضان تک 4:45 سے لے کے 4:45 1 گھنٹے کی. آپ شامل ہونا چاہیں، ریفریش کرنا چاہیں QC1، اپنے فیملی ممبر دوستوں کو احباب کو، رمضان ہوں گے اس کی برکات بھی بڑی ہیں، تو وہ روز کلاس ہوا کرے گی اور 25 روزوں تک پورا ہو جائے گا کورس انشاءاللہ.
اور رمضان کے بعد انشاءاللہ، کیونکہ ابھی ایک QC3 چل بھی رہا ہے، تو پھر QC3 اناؤنس ہوگا، پھر QC1 بھی نیا اناؤنس ہوگا، QC2 بھی ہوگا. جی مسز نصر اللہ آپ فرمائیے. السلام علیکم سر. سر میں نے نا خرہ کا ٹیبل جو تھا نا اس میں مجھے کنفیوژن ہو رہی تھی، خرہ یا خیرو اور خیر ہونا چاہیے تھا. اور ویسے بھی جب میں نے یعنی کہ ثنا جہیر سے بات کی تھی تب بھی انہوں نے یہی مجھے کہا کہ نا اس کا خیر ہے، لیکن ٹیکسٹ بک میں دونوں جگہ پہ یعنی کہ 2 ٹائم اس کا ٹیبل آیا تو اخریر کہا ہوا تھا، یعنی کہ لکھا ہوا تھا اخریر. تو یہ لیکن اس وزن پر تو نہیں ہے کیونکہ یہ دلہ یا دلو اور دل پہ ہے، تو لیکن وہاں پہ یہ لکھا ہوتا، کیا وہ بھی ٹھیک ہے؟ وہ بھی صحیح ہے سسٹر، دونوں ٹھیک ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ حقہ یا حقو یعنی کہ وہ والا جو اس کا بھی ایک لکھا ہوا تھا، تو وہ تو ظاہر ہے میں نے ویسے لکھا، تو کیا اس کا بھی حق یعنی کہ یہ بن سکتا ہے؟ اصل میں ہوتا یہ ہے، اصل میں ہوتا یہ ہے کہ اس طرح بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جو زیادہ استعمال میں ہوتے ہیں نا وہ لکھ دیا جاتا ہے. وہ بعض کا دوسرا بھی کہیں لکھا ہوا ہے تو دونوں طرح سے ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن سر پھر اس کی جمع کیسے بنے گی؟ بالفرض کہ اخریر ہے تو اخریر کی جمع کیسے بنے گی؟ وہ اسی لیے تو پھر خرہ خرو لکھ دیا گیا نا، آسانی کے لیے آپ کی. لیکن سر وہ لکھا ہی ہوئے تو نہیں ہے نا، وہ ٹیبل خود ہم بنانا نے تھا. آپ کو اسی لیے یہ والا دکھایا تھا نا جو آپ کے لیے آسانی ہو. ٹھیک ہے، نہیں ہمارے پاس بک میں اخریر لکھا ہوا ہے. بک میں جو ہے نا وہ دلہ کا ٹیبل دیا ہوا ہے نا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں، میں جو آپ کو سلائیڈ دکھائی گئی تھی آپ کو یاد ہے؟ سلائیڈ میں اس میں خرہ کے ٹیبل میں ایک خریر والی ہی سلائیڈ ہے. نہیں بک میں آپ کہہ رہی ہیں نا؟ بک میں بھی ہے اور اس میں بھی. نہیں ہم نے آپ کو دکھایا تھا، میرا خیال ہے مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے، جو میں نے سلائیڈز میں دکھایا ہے اس میں. اسی لیے تو آپ کو یہ دونوں پھر پتہ نہیں چلے تھے کہ یہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے اور اس طرح بھی ہو سکتا ہے. تبھی ہماری اس پر ڈسکشن ہوئی تھی نا. کسی کو یاد ہے اس پر؟ سر مجھے نہیں یاد آ رہا. نہیں مجھے یاد ہے کہ، اور وہ اسی لیے ہوتا ہے پھر بعض اوقات کچھ لوگوں نے مجھ سے پوچھا بھی تھا تو میں نے اس وقت بھی انہیں بتایا تھا کہ یہ جو ہے آپ کا ابھی نظر آ جائے گا، یہ آپ کی بک میں لکھا ہوا ہے اخریر. ہاں جی ٹھیک ہے، اور تو جو ہم نے آپ کو سلائیڈ پر دکھایا تھا نا وہ خرہ ہی تھا. میں سلائیڈ پر بھی بہرحال چیک کر لوں گا. اینی ویز دونوں ٹھیک ہیں، آپ دونوں سے کر سکتے ہیں. اخریر کا جو ہے نا یہ میں آئل چیک آؤٹ کہ اس سے جمع جو ہے کیسے بنے گی. بردر ہائی بیٹھے میں، بردر ہائی بتائیں گے آپ؟ سر میں نہیں سمجھا، میں ادھر دوسری کلاس اٹینڈ کر رہا تھا، سوال ریپیٹ کیجئے گا. ہاں میں نے یہ سوال انہوں نے پوچھا تھا کہ جو یہ ہم کرتے ہیں نا خرہ یا خرو والا ٹیبل سر، تو اس میں وہ بک میں لکھا ہوا نا اخریر سر، اور ہم ویسے خرہ اور خرو بتاتے ہیں. ہاں سر یہ دونوں آتے ہیں کیونکہ جو یہ خر ہے اس میں وہ ڈبل لفظ آتا ہے. جب ڈبل لفظ آتا ہے تو اس کے پیٹرن پہ 2 طرح سے بنتا ہے، یہ دونوں طرح کا اس نے وہاں پہ دیا ہے. نہیں بردر ہے، سوال یہ ہے، وہ بتایا کہ دونوں پر آتا ہے. سوال یہ ہے کہ خرہ خرو تو ہم کر لیتے ہیں نا، اخریر کی جمع کیسے بنے گی؟ اخریر کی جمع اخریر کی اخریر اخرو رو واو الف لگے گا نا سر. اخرو. اچھا ٹھیک ہے، چلیں اخرو بہرحال میرے اس میں نہیں ہے، یہ بردر ہی نے بتا دیا تو یہ نوٹ کر لیں. سر 2 دفعہ رے آئے گی یا ایک دفعہ رے آئے گی؟ صرف 2 دفعہ آئے گی نا، اخرو بنے گا، اخرو. اچھا چلیں میرا خیال ہے ہم اس کو چھوڑ دیں، ایسا کوئی سوال بھی نہیں ہے. اس کو میں ویسے چیک کر کے دیکھوں گا کیونکہ ایسے جو ہوتے ہیں نا افعال
اس پہ ذرا اس کو میں کوشش کروں گا پھر آپ کو گروپ میں بھجوا دیا جائے, ٹھیک ہے. اگلا سوال کیجیے, آگے کون ہے, کس کے سر بہت شکریہ. جی جزاک اللہ. اچھی بات ہے, ایسے سوالات سے یہ ہوتا ہے نا, پھر ہمیں پڑھنے ذرا سیکھنے کا موقع بھی ملتا ہے. تو ورنہ تو بس ایسے ہی اگر سیدھے سارے اسٹوڈنٹ مل جائیں پھر تو کام آسان ہی ہو جاتا ہے. ظفر کچھ کہہ رہے ہیں؟ جی اور کوئی سوال ہے فرمائیے. یہ خا سے یہ نکل آیا, آپ کی آواز کٹ رہی ہے. اچھا, اس میں بھی صرف جو ہے نا یہ لکھا گیا کہ دونوں سے ہے, تو چلیں اس پر تحقیق کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس کا صحیح کیا جواب ہے. ٹھیک ہے جی, نو مور کوشچنس جی. چلیں تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیابی عطا فرمائے. کل انشاءاللہ ہم گرامر کے سارے حصے کی ریویژن کریں گے, اور اس کے بعد آخر میں آپ کو ایک تصدقو کا جو کانسیپٹ ہے وہ بھی انٹروڈیوس کروایا جائے گا, اور آپ کو دعوت بھی دی جائے گی. جو چاہے آپ میں سے اس کا حصہ بننا تو ضرور شامل ہوں کل کی ریویژن میں بھی اور آخری سیشن میں بھی. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیابی عطا فرمائے اور کوئز میں بہترین نمبر لینے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھیے گا. اللہم انا نسألک ان تحفظ بلدنا من کل سوء من کل شر. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم سر. جزاک اللہ خیر. السلام